بسم الله الرحمن الرحيم. قرآني رموز أوقاف. جہاں آیت پوری ہو جاتی ہے وہاں چھوٹا سا دائرہ لکھا ہوتا ہے، یہ حقیقت میں آیتن کی گول تا ہے جس نے گول دائرے کی شکل اختیار کر لی ہے، یہ وقف کی علامت ہے، اس پر ٹھہرنا چاہیے۔ میم، یہ وقف لازم کی علامت ہے، اس پر ضرور ٹھہرنا چاہیے، اگر نہ ٹھہرا جائے تو اکثر جگہ معنی و مفہوم کے غلط ہونے کا امکان ہے۔ فا، یہ وقف مطلق کی علامت ہے، اس پر بھی ٹھہرنا چاہیے۔ جیم، یہ وقف جائز کی علامت ہے، یہاں ٹھہرنا بہتر اور نہ ٹھہرنا جائز ہے۔ قف، اس کے معنی ہے ٹھہر جاؤ، اس پر بھی ٹھہرنا چاہیے۔ لا، اس کے معنی ہے نہیں، یہ علامت اگر آیت کے اندر ہو تو ہرگز نہیں ٹھہرنا چاہیے، اگر آیت کے اوپر ہو تو دونوں طرح یعنی ٹھہرنا نہ ٹھہرنا جائز ہے۔ زا، یہ وقف مجوز کی علامت ہے، یہاں نہ ٹھہرنا بہتر ہے۔ صاد، یہ وقف مرخص کی علامت ہے، یہاں ملا کر پڑھنا چاہیے، اگر بوقت ضرورت ٹھہرا جائے تو رخصت ہے۔ یہ بھی یاد رہے کہ صاد پر ملا کر پڑھنا زا کی نسبت زیادہ ترجیح رکھتا ہے۔ صلی، یہ الوصل اولا کا اختصار ہے، یہاں ملا کر پڑھنا بہتر ہے۔ قاف، یہ قیل علیہ الوقف کا خلاصہ ہے، یہاں ٹھہرنا نہیں چاہیے۔ صل، یہ قد یوصل کی علامت ہے، یہاں کبھی ٹھہرا جاتا ہے اور کبھی نہیں، البتہ ٹھہرنا بہتر ہے۔ وقف النبی صلی اللہ علیہ وسلم، اس کا مطلب ہے کہ یہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وقف کیا ہے اور یہاں ٹھہرنا مستحب ہے۔ وقف منزل، اس کو وقف جبرائیل علیہ السلام بھی کہتے ہیں، یہاں پر بھی وقف کرنا مستحب ہے۔ وقف غفران، غفران کا معنی ہے بہت زیادہ بخشش طلب کرنا، یہاں پر پڑھنے اور سننے والے کو بخشش مانگنی چاہیے، یہاں وصل کرنے کے بجائے وقف کرنا بہتر ہے۔ سین یا سکتہ، یہ سکتے کی علامت ہے، یہاں کسی قدر ٹھہرنا چاہیے مگر سانس نہ ٹوٹنے پائے۔ وقفہ، یہ لمبے سکتے کی علامت ہے، یہاں سکتے کی نسبت زیادہ ٹھہرنا چاہیے لیکن سانس نہ ٹوٹے۔ یہ قریب قریب دو جگہ تین نقطے ہوتے ہیں جسے معانقہ کی علامت کہتے ہیں، قرآن کے حاشیے پر لکھا لفظ مع اسی کا اختصار ہے، ان دونوں مقامات میں سے کسی ایک پر ٹھہرنا چاہیے۔ کاف، یہ کذالک کا مخفف ہے، اس کا مطلب ہے کہ وقف کی جو علامت پہلے گزری ہے اس کا بھی وہی حکم ہے۔ پانچ، اس کا مطلب ہے کہ کوفیوں کے علاوہ دیگر قراء کے نزدیک یہاں آیت ہوتی ہے، اگر کوئی یہاں وقف کرے تو لوٹانے کی ضرورت نہیں۔ الربع، یہ پارے کے چوتھائی حصہ ہونے کی علامت ہے۔ النصف، یہ پارے کے آدھا ہونے کی علامت ہے۔ الثلاثہ، یہ پارے کے تین چوتھائی حصہ ہونے کی علامت ہے۔ السجدہ، قرآن مجید میں دوران تلاوت 15 مقامات پر سجدہ کرنا مسنون ہے۔ عین، یہ رکوع کی علامت ہے۔